قلب مطمئن قسط نمبر 20 ہم سفر آیت اللہ صدوقی شہید محراب فرماتے ہیں میں نے کئی مرتبہ امام خمینی کے ہمراہ سفر کیا ہے خدا جانتا ہے کہ سفر کے دوران وہ ایسی شفقت سے پیش آتے تھے کہ جب بھی مجھے یاد آتا ہے مجھے رش آنے لگتا ہے ایک بار ان کے ہمراہ مشق جانے کا اتفاق ہوا اس زمانے میں ایران کے بعض حصوں پر متعدد افواج روس امریکہ اور انگلستان نے قبضہ کیا ہوا تھا مشق سے واپسی پر ایک چیک پوسٹ پر روسی افواج نے بس کو روکا اور سب کو بس سے اترنے کے لیے کہا امام خمینی نماز اور عبادات کے سخت پابند تھے لہذا بعد سے اترتے ہی نماز شب پڑھنے کا ارادہ کیا اس وقت ہم ایک بیبان میں تھے اور دور دور تک کہیں پانی کا نام و نشان بھی نہیں تھا لیکن اچانک دیکھا کہ ایک جگہ سے پانی جاری ہو گیا اور امام خمینی وضو میں مشغول ہیں ہم کچھ نہیں سمجھ سکے کہ پانی کہاں سے آیا اور یہ کہ نماز کے بعد بھی وہ پانی باقی رہا ہے یا نہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ